مولانا بخشانی صاحب کل ایک طویل سیشن ہوا پیپلز پارٹی کور کمیٹی کا، کیا کہیں گے کہ مولانا کلیئر ہیں اپنے موقف میں، اپنی لائن میں، یا پیپلز پارٹی اب تک کنفیوز ہے، اور مولانا کا رابطہ کیسا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ دھرنے کے حوالے سے؟ آپ نے بہت سوال ساتھ پوچھ لیے، اب اللہ کرے یاد پڑے اور میں بولتا جاؤں. پہلی بات تو میں ان کی نیت پہ شک نہیں کر رہا ہوں کہ ان کو وہ کلیئر نہیں ہے اپنی نیت میں، میں ایسا نہیں کہہ سکتا. ہاں وہ سیاسی پارٹی ہے اور وہ آغاز کر چکی ہے ایک موومنٹ کا، تو ان کی حکمت عملی جو ہے وہ ہم پر واضح نہیں ہے. ان پر تو واضح ہوگی، ہم پر واضح. ہمیں ابھی تک نہیں بتایا گیا کہاں سے گزریں گے، کیا کریں گے، ہم نے کیا کرنا ہے. ہمیں بولایا آپ استقبال کریں، ہمیں ویلکم کریں، ریسیو کریں. ہم نے کہا ٹھیک ہے. پھر میرے قائد کی خواہش تھی، رات کو بھی آپ نے پریس کانفرنس سنا، کہ جلسہ کوئی ہو اپوزیشن کا جس میں ہم سب شریک ہوں اور طاقت کا مظاہرہ کریں. اس پہ بھی وہ راضی نہیں ہے. میں اپنی پارٹی سے معافی مانگتا ہوں، لیکن ایسے ہی لگ رہا ہے مجھے مولانا صاحب اکیلے سر سارا سومناتھ فتح کرنا چاہتے ہیں. خدا ان کو فتح یاب کرے. مقصد میں کوئی ہمارے اختلاف نہیں ہے. حکومت کو جانا ہے، جائے گی. حالات ایسے ہیں اور یہ حکومت نے خود ایسا ماحول پیدا کیا ہے کہ لوگ اتارنے کے لیے تیار ہو گئے. اب اگر مولانا صاحب آغاز کر رہے ہیں، ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. اچھا سر، ایسا تاثر ہے کہ ملا ملٹری الائنس بحال ہو رہا ہے، جس سے ترقی پسند قوتوں کو پیچھے دھکیل کر ان قوتوں کو آگے لایا جا رہا ہے جو کہ ان کے فورس اے بی سی ہوتے ہیں. دیکھیں، تجزیہ نگاروں کا حق ہے جو بھی محسوس کریں. ماضی میں ایسا ہوا ہے، لیکن ابھی اس بار روشن خیال، ترقی پسند سوچ کی جو قیادت ہے، نمائندگی کریں بلاول صاحب کر رہے ہیں. بلاول صاحب بڑے باخبر ہیں اس ان معاملات سے. رات کو بھی انہوں نے بات کی ہے، ترقی پسند سوچ پہ ہی بات کی ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ اس موومنٹ کو، یہ خالص مذہبی رنگ کی بات نہیں ہے، حکومت کے خلاف ہے، ہم اس میں شریک ہیں. مہنگائی ہے، بہت سارے معاملات ہیں اس حکومت کے، اس میں سب ترقی پسند لوگوں کو، پارٹیوں کو مل کر کرنی پڑے گی. اور میرا خیال ہے یہ پیپلز پارٹی کا یہ ممکن ہے کہ ترقی پسند پارٹیوں کا اتحاد ہو سکتا ہے. ممکن ہے. اچھا بتا دیجیے گا، ہم تو چاہیں، ہماری تو خواہش ہے. ہم مذہبی بنیاد پہ سیاست نہیں کرتے. ہم مولانا صاحب کو ایسا نہیں سمجھتے کہ وہ کوئی عوام دشمن سیاست کر، نہیں. ان کی اپنے نقطۂ نگاہ ہے، وہ اپنا ان کے مشن ہے، ایک منشور ہے، وہ اس پہ چلیں گے. ہمارا خالص ایک سیاسی بات ہے. ہم اس حکومت کے اتارنے میں ان کے ساتھ ہیں، ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. حکمت عملی کا فرق ہے. اگر ہمیں بتایا جاتا کہ یوں کرنا چاہتے ہیں، پھر یوں جائیں گے، پھر یہ راستہ ہوگا، تو ہو سکتا ہے میری حکمت عملی بھی ایک جیسی ہو جاتی. نہیں، یہ دیکھو اس حد تک کی تو بات نہیں ہے، یہ تو حکومت کا معاملہ ہے کہ وہ کیسے اپنے مخالفوں کو جمع کر رہی ہے. اگر حکومت ایسا راستہ اختیار کرے، انتقامی کاروائیوں کو بھی وہ اور تیزی دے گی، ساری پارٹیوں قیادتوں کو بھی گرفتار کرے گی، اور آئین اور قانون کے خلاف ورزیاں بھی کرتی رہے گی، پارلیامنٹ کو بھی اہمیت نہیں دے گی، عوامی مسائل بھی حل نہیں کرے گی، تو جو بھی اتحاد بنے گا، جو بھی پارٹیاں اٹھیں گی، ان کے ساتھ ساتھ دینا ترقی پسند سوچ ہے، یہ کوئی رجعت پسند سوچ نہیں ہے. پیپلز پارٹی نے کل ایک طویل گفتگو اس بات پہ بھی کی ہے کہ پنجاب میں کس طرح سے پینیٹریٹ کیا جائے، اور مسلم لیگ نون کو کس طریقے سے ٹف ٹائم دے کے اپنے آپ کو وہاں ریپلیس کیا جائے، الیکٹیبلز کیسے پارٹی میں لائے جائیں، کیونکہ اگر یہ حکومت گرائیں تو پاکستان پیپلز پارٹی کی کیا تیاری ہے، تو اس پہ نون لیگ کے ساتھ کیا ٹف ٹائم دینے کے لیے آپ جو پنجاب میں اب جا رہے ہیں اور ریلیاں نکالیں گے، سارا کچھ کریں گے. میں ایک بار پھر معافی مانگتا ہوں اپنی پارٹی قیادت سے. کبھی کبھار ان کی خواہش اور ان کی سوچ کے ایک ہوتی ہے، اور ہم جیسے کارکن کچھ اور بات بھی کرتے ہیں. فیصلہ ان کا مانیں گے، فیصلہ ان کا مانیں گے جو بلاول بھٹو کریں گے. جو وہ کریں گے وہ میرا ایمان کا حصہ ہے. اب آپ مجھ سے تجزیہ پوچھتے ہیں نا، تجزیہ میرا اپنا اندازہ ہے. مریم بی بی، میاں بڑے میاں صاحب، یہ واضح ہیں. میرا خیال ہے یہ واضح ہیں. اور چھوٹے میاں صاحب کو اللہ زندگی دے، وہ انتہائی ذہین ہیں، بڑی دانش مندی کے ساتھ. وہ ایسا، میں نے ابھی ایک فلم دیکھی، اس میں اس نے کہا ہے، بڑا اچھا کہا ہے. اس نے کہا میں ہارنے کے لیے نہیں لڑتا، میں جب بھی لڑوں گا جیتنے بھلے نہ لڑنے کی وجہ سے اتنا سارا نقصان ہو جائے. تو میاں شہباز شریف صاحب کی اپنی سیاست ہے مسلم لیگ کی، لیکن ہم مسلم لیگ کے ساتھ
روحانی طور پہ بھائیوں کی الگ الگ ہے لائن، پتہ نہیں یار مجھے نہیں پتہ۔ مسلم لیگ اس انداز سے بھی سوچ رہی ہے کہ ایک بھائی کو ایک سائڈ پہ لگا لے دوسرے پہ دوسرے، مجھے نہیں پتہ، وہ ایسا پہلے کبھی کیا نہیں ہے۔ پر مریم بی بی بالکل ہی واضح موقف لے کے کھڑی ہیں حکومت کے خلاف، اور یہ ہمارے سندھی میں کہتے ہیں میم میں ماروی تو شبہ صرف صاحب لانا۔ ہاں مقامی سطح پہ جہاں بھی یہ مارچ ہوگا یا جہاں جائیں گے ہم اسلام آباد میں بھی ہم جائیں گے، کیوں نہیں جائیں گے، لیکن جو شیڈول ہے بلاول صاحب کا اور جو ہے مولانا صاحب کا، مولانا صاحب نے بھی بتایا ہی نہیں ہے۔ میری میں ابھی آپ کو کہہ رہا ہوں، آپ دوستوں کو، ہمارا سردار صاحب کھڑا ہے 27 تک، تو مجھے تو نہیں لگتا کہ مولانا صاحب 27 کو پہنچ پائیں گے، وہ تو یہاں سے شروع کر رہے ہیں، اب کراچی سے شروع کر رہے ہیں، یہ بھی ایک سوچنے کی بات ہے، اچھی بات ہے، یہ ان کو اچھا علاقہ لگتا ہے یا حکومت پیپلز پارٹی کیا، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ 27 کو کر، وہ خود بھی نہیں کہہ رہے ہیں، اب ان کے لیڈروں کا، اس لیے یہ سارے شک و شبہات ہو رہے ہیں اور میری بھی آپ مختلف باتیں سن رہے ہیں، اس لیے کہ وہ کلیئر بتا نہیں رہے ہیں کہ وہ کر کیا رہے ہیں، سوچ رہے ہیں اتاریں گے، بھائی ہم بھی اتاریں گے، اب کریں گے کیا، کیسے گزریں گے، کیا حکمت عملی بنائی ہے، ہمیں کیا کرنا ہے، ابھی تک تو انہوں نے کچھ بتایا نہیں۔ پر میں نے پھر کہا نا اللہ مولانا صاحب کو فتح یاب کرے، وہ چاہتے ہیں سومناتھ کا، اس سومناتھ کی فتح کا جو تاج ہے وہ ان کے اکیلے سر پڑے، ہمیں اس کی کوئی پریشانی نہیں کہ تاج ہمارے سر پڑے، ہمیں ہے کہ ایک حقیقی جمہوریت قائم ہو، اس جمہوریت کے لباس میں آمرانہ حکومت کا خاتمہ ہو، یہ ہمارا مقصد ہے۔ آپ کو یہ بات کا تو ضرور دکھ ہے کہ وہ سولو فلائٹ کر رہے ہیں، حالانکہ رہبر کمیٹی میں آپ کے ساتھ ہیں، سولو اس معاملے میں وہ جلدی بازی نہیں کر رہے، تاریخ رکھی ہے، مسلم لیگ کو بھی نہیں بتایا، ہمیں بھی نہیں بتایا، حکمت عملی کیا بنائی ہے ابھی تک مسلم لیگ کو بھی پتہ نہیں ہے، ہمیں بھی پتہ نہیں ہے، اب ہم ان کے لیے دعاگو ہیں اور ہم ان کے ساتھ ہیں، ہمیں کہا ہے ہمیں ویلکم کرو، ہم ویلکم کریں گے، ہمیں کہا ہے مقامی سطح پہ ہمارے لیڈران کا کنان سب ان کے ساتھ ہیں، اللہ ان کو فتح یاب کرے، ان کی فتح پر ہم بھی خوشیاں منائیں گے۔